मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। देखें, अल्लाह ताला ने आपको एक गैर मुस्लिम रियासत में रखा है। जब इंसान किसी मुसलमान रियासत में होता है, मुस्लिम कंट्री में होता है, तो उसके लिए अपने दीन की हिफाजत आसान होती है, क्योंकि उसकी सोसाइटी, उसका माहौल, उसका मुआशरा उसको बुराई से रोकता है, वो इतना आज़ाद नहीं होता। लेकिन जब आप किसी गैर मुस्लिम कंट्री में रहते हैं जहाँ बहुत सारे जराइम जो शरीयत में जुर्म हैं, लेकिन उनकी नज़रों में वो जुर्म नहीं होता। पाकिस्तान में आप शराब पिएंगे बुरे समझे जाएंगे, सऊदीया में पिएंगे बुरे समझे जाएंगे, जापान में ये सब चीज़ें लीगल हैं, वहाँ जिना इल्लीगल है, यहाँ पर जिना लीगल है। वहाँ पर लड़कियों से दोस्तियाँ इल्लीगल हैं, अगरचे अब कल्चर ये वहाँ भी आ गया है, लेकिन यहाँ पर ये सब चीज़ें लीगल हैं। तो ऐसे मौके पे जो अल्लाह से डरता है ना, ये इसकी अलामत होती है कि ये वाकई अल्लाह के खौफ से बुराई छोड़ रहा है। असल आजमाइश होती ही जब है, जब आपको बुराई से रोकने वाला, टोकने वाला कोई ना हो और आप सिर्फ अल्लाह के खौफ से बुराई से बचें। सूरह मुल्क में अल्लाह ताला का क्या इरशाद है? अल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, जो ईमान वाले लोग हैं जिनके लिए अल्लाह ने आखिरत रखी है, अल्लाह ने उनकी सिफात बयान की हैं कि ये लोग अपने रब से बिन देखे डरते थे। आप जब देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस वाला खड़ा हुआ है तो आप कानून तोड़ते नहीं हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है, कोई खुफिया कैमरा भी नहीं लगा हुआ, इसके बावजूद भी अगर कानून नहीं तोड़ रहे तो इसकी अलामत है कि आप एक शरीफ शहरी हैं, आप वाकई दिलो जान से मुल्की कानून को फॉलो करते हैं। तो हमें अल्लाह नजर नहीं आता। अल्लाह अगर नजर आना शुरू हो जाए ना तो सारे काफिर मुसलमान हो जाएं। अब जो लोग अल्लाह का इनकार करते हैं ना, वो दलील ये देते हैं अल्लाह नजर तो आता नहीं है, और बातें अल्लाह ने कितनी सारी कर दी हमसे, 2-4 हकाम थोड़ी अल्लाह ने हमें दिए। अल्लाह ने हमें कहा भाई 5 टाइम पाबंदी से नमाज पढ़ो। ऑर्डर जिसने दिया है वो नजर नहीं आ रहा हमें, और काम कितने सारे, 2-4 बातें होती ना तो हम कहते चलो नजर नहीं आता, ट्राई कर लेते हैं, अगर साबित हो गया कि वाकई है तो सवाब मिल जाएगा, साबित नहीं हुए तो कौन सा हमें कोई बहुत ज्यादा टेंशन उठानी पड़ रही है। बाज़ दफ़ा इंसान कोई ऐसा काम करता है जिसके सही होने का यकीन नहीं होता, लेकिन वो कहता है ट्राई करने में जा क्या रहा है भाई, ट्राई कर लेते हैं। किसी डॉक्टर ने आपको कोई गोली दी और कहा ये खाओगे 1 महीना तो आपके सर पे बाल निकल आएंगे, आपने दूसरे डॉक्टरों से पूछा, उन्होंने कहा भाई कंफर्म नहीं है। आप कहते हैं ट्राई करने में क्या जा रहा है, एक गोली ही तो खानी है, थोड़ी सी टेंशन होगी, पानी का गिलास लेना है, पन्नी से गोली निकालनी है, 150 रुपए का खर्चा आएगा, तो थोड़ी सी टेंशन इंसान ले लेता है, रिस्क ले लेता है ट्राई करने के लिए। लेकिन अल्लाह मियाँ ने जो हमें हकाम दिए ना, अल्लाह ताला ने, एक तो ये समझ लें अल्लाह मियाँ को अल्लाह मियाँ कहना जायज़ है। मेरे बयान में बहुत से लोगों ने नीचे लिखा होता है अल्लाह को अल्लाह मियाँ क्यों कह रहे हो, तो मियाँ का तो कुछ और मतलब होता है। तो देखें, जब भी कोई चीज़ उर्फ में जिस माना में इस्तेमाल होती है ना, तो उसको वही मतलब होता है जो लोग उसका माना ले रहे होते हैं। जब हम अल्लाह मियाँ कहते हैं तो इसका मतलब ताज़ीम के लिए कह रहे हैं। एक लफ्ज़ कहीं किसी और माना में इस्तेमाल होता है, कहीं किसी और माना में इस्तेमाल होता है, तो अल्लाह ताला भी कह सकते हैं, अल्लाह मियाँ भी कह सकते हैं। जैसे तू का लफ्ज़ उर्दू में तौहीन के लिए है ना, आप अपने बाप से कहें तू क्या कर रहा है, तो अब्बा को खुशी होगी कि गुस्सा आएगा, भाई तू से क्यों बात कर रहा है। लेकिन अल्लाह से हम तू से बात करते हैं, अल्लाह तू अकेला है, अल्लाह तू जो है मेरा महबूब है, अल्लाह तूने मुझे पैदा किया। तो वहां तू तौहीन है, यहां तू ताज़ीम है। तो एक ही लफ्ज़ जो है ना, कहीं किसी माना में इस्तेमाल होता है, कहीं, क्योंकि जब अल्लाह की तरफ तू की निस्बत करते हैं तौहीन के लिए नहीं करते, ये ताल्लुक जाहिर करने के लिए करते हैं, ताल्लुक जाहिर करने के लिए, उसकी तौहीद के लिए भी करते हैं। तो मैं इस कर रहा था कि अल्लाह मियाँ हमें नजर नहीं आते, लेकिन अल्लाह मियाँ ने हकाम हमें बहुत सारे दे दिए। फजर की नमाज पढ़ो, जोहर की नमाज पढ़ो, असर की नमाज पढ़ो, मगरिब की नमाज पढ़ो, इशा की नमाज पढ़ो। फिर नमाज पढ़ने का भी एक तरीका, पहले वुजू करो, पहले कपड़ों को पाक रखो, जिस्म को पाक करो, गुस्ल फर्ज है तो गुस्ल करो,
اور پھر 15 دفعہ ناک میں سارا دن پانی ڈالو، 15 دفعہ منہ دھو، 3 دفعہ 5 ٹائم جب وضو ہوگا تو 15 دفعہ منہ دھلے گا کہ نہیں دھلے گا؟ تو کتنا مشکل حکم دے دیا. پھر رمضان کے 1 مہینے کے روزے ہیں، پھر نظر کی حفاظت ہے، پھر چوری سے بچو، جھوٹ سے بچو، اتنے سارے حکام. باپ کی اور ماں کے قدموں میں جنت تلاش کرو، بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرو، بیوی سے اچھے سلوک سے بات کرو، اس پہ خرچ کرو، اولاد کی تربیت کرو، سود سے بچو، کاروبار میں سود سے بچو، اور جوئے سے بچو، سٹے سے بچو. 2-4 حکام ہوتے تو ہم ٹرائل بیسس پہ کر لیتے. کیا نظر نہیں آ رہا؟ اب پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، لیکن چلو یار کرنے میں کیا جا رہا ہے. لیکن ایسا نہیں ہے، اللہ کے احکام تھوڑے نہیں ہیں، بہت زیادہ ہیں. اب یہاں جاپان کی مارکیٹوں میں ہم چلتے ہیں تو کتنا مسئلہ ہوتا ہے حلال ہے کہ حرام ہے، ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے. تو اس لیے اللہ نے کہا یخشون ربہم بالغیب. میں اگر اپنا جلوہ دکھا دوں تو پھر تو ساری دنیا کے سارے لوگ انسان بن جائیں، پھر تو سب اللہ سے مانگیں، پھر تو سب لوگ ایک اللہ کے قائل ہو جائیں، پھر تو ساری دنیا شراب بھی چھوڑ دے گی، زنا بھی چھوڑ دے گی، 5 ٹائم کی نمازی بن جائے گی، جھوٹ بھی چھوڑ دے گی، اور ہر حکم کو پورا کرے گی ساری دنیا کے سارے انسان. لیکن اللہ نے آزمائش رکھی، اپنے آپ کو غیب کے پردوں میں بولو چھپا دیا. اے اللہ جب تو چھپا دیا ہے تو ہم تجھ پہ ایمان کیوں لے کر آئے؟ ایمان لائے بغیر اطاعت ہو سکتی ہے کیا؟ نہیں ہو سکتی نا. ہم تیرا یقین کیوں کریں؟ اللہ نے کہا بھائی میری پروڈکٹ کو دیکھو، جو چیز میں نے بنائی ہے ان کو دیکھ کر یقین کر لو کہ ان کا کوئی بنانے والا ہے، یہ نہیں بن سکتی خود سے. اور میرے کمالات کو دیکھو. نشانیاں دیکھ کے عقل مند اندازہ لگا لیتا ہے کہ یہ کس چیز کی نشانی ہے، اور بے وقوف نشانی دیکھ کے اندازہ نہیں لگاتا کہ یہ کس چیز کی نشانی. وہ کہتا ہے جب تک مجھے چیز نظر نہیں آئے گی میں مانوں گا نہیں. دیکھو آپ جب ہائی وے پہ سفر کرتے ہو تو نشانی ہوتی ہے اسپیڈ بریکر کی. عقل مند کو اسپیڈ بریکر نظر آ رہا ہوتا ہے؟ آپ کو شاید آ رہا ہوتا ہے. اگر نہیں آ رہا ہوتا تو بولے نا نہیں آ رہا ہوتا، نہیں آ رہا ہوتا. تو سائن بورڈ دیکھ کے نشانی ہے نا، یہ سائن بورڈ اسپیڈ بریکر ہے بھائی؟ اسپیڈ بریکر تھوڑی ہے، یہ اسپیڈ بریکر کی علامت ہے، علامت ہے. اس علامت سے آپ اندازہ لگا لیتے ہو آگے اسپیڈ بریکر ہے. آپ کو اسپیڈ کیا کرنی ہے؟ آہستہ. اب آپ کو چونکہ مجھے اسپیڈ بریکر نظر نہیں آ رہا تو میں نشانیاں دیکھ کے یقین نہیں لاتا کسی چیز پہ جب تک میں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لوں. مجھے اپنی آنکھوں سے کوئی اسپیڈ بریکر نظر نہیں آ رہا، لہذا میں اسپیڈ وہی چوتھے گیئر میں گاڑی فل اسپیڈ سے چلاؤں گا. تو بھائی عقل مند کوئی اگر ہوگا نا تو وہ آپ سے کہے گا بھائی صاحب یہ اسپیڈ بریکر نظر نہیں آ رہا، تبھی تو علامت لگائی ہوئی ہے، کیونکہ جب نظر آئے گا تو بریک لگانے کا موقع گزر چکا ہوگا. اللہ جب نظر آئے گا نا قیامت کے دن تو پھر گناہوں سے بریک لگانے کا موقع بولے گزر چکا ہوگا. نماز کا موقع، روزے کا موقع، زکوٰۃ کا موقع، برائیوں سے بچنے کا موقع گزر چکا. پھر تو اچھے ابو جہل بھی مان لے آئے گا، فرعون بھی مان لے آئے گا. فرعون تو لے آیا تھا، ساری زندگی موسیٰ علیہ السلام کو تکلیفیں دیتا رہا، جب ایک ڈبکی لگی تو کیسا تمیز سے ایمان لایا کہ نہیں لایا. آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل. میں ایمان لے آیا اس اللہ پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے. سچی مچی کا مسلمان ہوں میں، پکا ڈھکا. میرا وہی رب ہے جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. صرف یہ نہیں کہہ رہا اللہ پہ ایمان لایا، ہر طرح کی کنفیوژن دور کر رہا ہے کہ اللہ پہ لایا، اور اللہ بھی وہ جو کس کا اللہ ہے؟ موسیٰ کا اور ہارون کا، جو ان کی ساری زندگی میں دشمنی کرتا رہا ہوں. بڑے تمیز سے اور بڑی کلیریفیکیشن کر رہا ہے وہ ایمان میں. تو بھائی جب اسپیڈ بریکر نظر آتا ہے تو ایمان تو آ جاتا ہے کہ آگے اسپیڈ بریکر ہے، لیکن بریک لگانے کا چانس ختم. تو عقل مند گورنمنٹ یہی کرتی ہے کہ پہلے ایک سائن لگا دیتی، خبردار آگے اسکول ہے، خبردار آگے کھائی ہے. بعض دفعہ آگے گہری کھائی ہوتی ہے، خطرناک موڑ ہوتا ہے، اگر آپ نے پہلے اسپیڈ آہستہ نہیں کی تو آپ کھائی میں گر جاؤ گے جا کے. اب آپ کہہ رہے ہو چونکہ مجھے وہ کھائی نظر ہی نہیں آ رہی ہے، جو چیز مجھے نظر نہیں آتی میں اس پہ ایمان نہیں لے کر آتا، لہذا جب تک مجھے کھائی نظر نہیں آئے گی میں ایمان نہیں لے کر آؤں گا. اور اسپیڈ میں چلا جا رہا ہے. او بھائی کھائی نظر نہیں آ رہی، اسی وجہ سے تو علامت لگائی ہوئی ہے، جب نظر آئے گی تو بریک کا موقع ختم. ایک پروفیسر صاحب تھے نا، ملحد تھے، وہ بچوں کو پڑھا رہے تھے کہ دیکھو بیٹا کوئی خدا ودا نہیں ہے معاذ اللہ، کیونکہ ہمیں نظر نہیں آتا ہم کیسے ایمان لے آئے. تو ایک بچے نے کہا استاد جی آپ پاگل ہیں،
پروفیسر صاحب نے کہا بیٹا تم مجھے پاگل کیوں کہہ رہے ہو؟ کہہ رہے ہیں اس لیے کہ آپ کے پاس دماغ اور عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے. میں نے کہا تم نے کیسے دعویٰ کر دیا؟ کہہ رہے ہیں مجھے تو کھوپڑی میں آپ کے دماغ نظر نہیں آ رہا، نہ اس دماغ کے اندر مجھے عقل نظر آ رہی ہے، لہذا آپ کیا ہیں؟ پاگل ہیں. تو بچے نے یہ دلیل دی. اصل دلیل یہ ہونی چاہیے کہ استاد جی آپ کی دماغ بھی ہے، عقل بھی ہے، لیکن آپ عقل مند ہو کے بھی پاگل ہیں، اس لیے کہ آپ نے ایک غلط اصول کی بیس پہ کسی چیز کے ہونے اور نہ ہونے کا معیار متعین کیا کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ نہیں ہوتی. یہ اصول ہی غلط ہے. جو چیز نظر نہیں آتی اگر اس کے ہونے کے دوسرے دلائل ہیں تو وہ ہے، چاہے نظر آئے یا نہ آئے. ہاں اگر کوئی دوسرے دلائل قائم نہیں ہے تو پھر ہم اس پر پھر امکان ہے کہ ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی، پھر بھی انکار نہیں کر سکتے کہ نہیں ہے. آپ بولو بھائی میرے پاس دلائل نہیں ہے. تو اللہ میاں نے بھی علامتیں رکھی ہیں کہ میں نظر نہیں آتا، تو ایسا نہ ہو لوگ میرے ہونے کا انکار کر دیں، لہذا میں اپنے ہونے کے دنیا میں دلائل رکھوں گا تاکہ ان دلائل کو دیکھ کر لوگ میرے ہونے کا یقین کریں اور پھر میری باتوں کو فالو کریں. تو اللہ نے اپنے ہونے کے یقین میں بہت ساری چیزیں بیان کر دی ہیں. اللہ کہتے ہیں ان لکم فی الانعام لعبرہ. دیکھو جب جاپان کے شو روم سے ٹویوٹا کرولا نکل کے آتی ہے تو اپنے ہونے والے کے کمال، جو جس نے اس ٹویوٹا کو بنایا، ٹویوٹا کمپنی کیوں مشہور ہے؟ اپنی پروڈکٹ کی وجہ سے یا یوٹیوب کے کسی چینل کی وجہ سے؟ پروڈکٹ اس کی ایسی ہے. ایسی گاڑی مارکیٹ میں لائی ہے جو ہمارے یہاں نہیں ہوتی، ہم لوگ نہیں بنا پاتے، تبھی لوگ کہتے ہیں یار ٹویوٹا کرولا. یار ہونڈا کیوں مشہور ہے؟ اپنی پروڈکٹ کی وجہ سے. جس نے بھی اپنا کمال دکھانا ہوتا ہے وہ اپنی پروڈکٹ پیش کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ تو اللہ کہتے ہیں میں بھی اپنی پروڈکٹ پیش کروں گا تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ مجھ سے زیادہ صاحب کمال کوئی نہیں. تو اللہ کی پروڈکٹ کیا ہے؟ سب سے پہلی پروڈکٹ انسان. اللہ کہتے ہیں پانی کے قطرے کو ماں کے رحم میں لے کر گیا. ماں روٹی کھائے گی اس روٹی سے بچے کی آنکھ بنے گی، ماں روٹی کھائے گی اس روٹی سے بچے کی ناک بنے گی، ماں روٹی کھائے گی اس روٹی سے بچے کی زبان بنے گی، ماں روٹی کھائے گی اس روٹی سے بچے کا دل بنے گا، اور ماں روٹی کھائے گی اس سے بچے کے بال بنیں گے. ایک ایک چیز اس روٹی سے بن رہی ہے. پورا روبوٹ زندہ روٹی سے تیار ہو رہا ہے. بتاؤ یہاں جاپان کے میوزیم میں کوئی ایسا روبوٹ دیکھا جو روٹی سے بن کے وجود میں آیا ہو اور اس میں جان بھی ہو؟ اور پھر جب بچہ ماں کے پیٹ سے باہر آئے گا وہی روٹی کھائے گی، اب اس سے دودھ بنے گا. ہے بھائی ھذا خلق اللہ. اللہ کہتے ہیں یہ میرے کمالات ہیں. فارونی ماذا خلق الذین من دونی. جاپان والوں بتاؤ سائنسدانوں نے کیا بنایا؟ ایسا روبوٹ بنایا؟ تو یہ اللہ کے کمالات ہیں جس سے اللہ بتاتا ہے کہ میں ہوں اور میرے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. یہ دودھ کیسے، جو ہم آج کل ماں کا دودھ تو پی نہیں رہے، بھینس کو زیادہ فوکس کیا ہوا ہے اور ڈبے کو زیادہ فوکس کیا ہوا ہے، بھینس سے بھی زیادہ. تو اللہ فرماتے ہیں ان لکم فی الانعام لعبرہ. دیکھو کیسے سوکھا چارہ میں جانوروں کو کھلاتا ہوں اور کیسے چکنا گاڑا دودھ اس سوکھے چارے سے جانور سے نکالتا ہوں. ایسی مشین اب تک جاپان میں بنی ہے؟ بتاؤ ٹویوٹا نے، ہونڈا نے ایسی کوئی مشین بنائی؟ گنے کی مشینیں تو بنا لی ہوں گی. کل میں نے یہاں جوس نکالنے کی بڑی زبردست مشین دیکھی، اتنی خاندانی مشین. مجھے خیال ہوا کہ یار نکل تو وہی رہا ہے نا جو پھل کے اندر ہے. سنترا ڈالیں گے سنترے کا جوس نکلے گا، گنا ڈالیں گے کس کا جوس نکلے گا؟ کیا ڈیزل نکل سکتا ہے؟ ایسی مشین سائنسدانوں نے بنائی ہو، ادھر سے گنا ڈال رہے ہیں ادھر سے پیٹرول نکل رہا ہے. بولو نا، نہیں ہو سکتا. ادھر سے آم کے چھلکے ڈال رہے ہوں اور ادھر سے جناب تیزاب نکل رہا ہو، نہیں ہو سکتی ایسی مشین. سائنسدان بولیں گے جاپان کے، ٹویوٹا کمپنی بولے گی بھائی جو چیز ہوگی وہی نکلے گی نا. اللہ کہتے ہیں ہٹاؤ، ھذا خلق اللہ. میں ادھر اپنی پروڈکٹ مارکیٹ میں لے کر آتا ہوں. میں نے گائے بنائی، میں نے بکری بنائی، میں نے بھینس بنائی. ادھر سے سوکھا چارہ اس کے منہ میں ڈال رہے ہو تم، جیسے گنے کی مشین میں گنا ڈالتے ہیں نا، اور نکل کیا رہا ہے؟ چکنا گاڑھا دودھ. اس سوکھے چارے کو آپ لیب میں لے کے جاؤ اور بولو بھائی اس سے، یا سوکھے چارے کو کسی فیکٹری میں لے کے جاؤ، بولو بھائی اس سے ایک قطرہ
चिकनाहट का निकाल दो, वो कहेंगे भाई सूखा चारा तो कोलेस्ट्रॉल के मरीजों को खिलाया जाता है। सब्जियां खिलाई जाती है कि नहीं खिलाई जाती? क्योंकि इसमें चिकनाई नहीं होती। इसलिए तो हार्ट के पेशेंट को डॉक्टर कहते हैं सब्जियां खाओ, चिकनाई नहीं है उसमें। तो इसमें कहां से चिकनाई आ गई? नहीं निकल सकती। अल्लाह कहते हैं मैं निकाल के दिखाऊंगा, तुम खिलाओ तो सही जरा भैंस को, गाय को खिलाओ। 10-10 किलो, 15-15 किलो, 18-18 किलो दूध निकलता है उस सूखी घास से। और जब उस दूध को गर्म करो, इतनी मोटी मलाई। फिर मेरा देसी घी वाला व्लॉग देखो, वो वॉशिंग मशीन जो थी ना, वो कपड़े धोने की नहीं थी मेरे भाई। बहुत पछता रहा हूं मैं वो व्लॉग बना के। लोग कह रहे हैं कपड़े धोने की मशीन में घी बन रहा है, कितनी गंदगी। और वो जो काला काला नजर आ रहा है वो भी गंदगी नहीं है, वो मजदूर ने सीमेंट का काम किया था, जमा रह गया था वहां पे, वो सीमेंट था, वो गंदगी नहीं थी। तो कैसा घी निकलता है कि नहीं निकलता? उस घास को एक तरफ रखो और उस घी को एक तरफ रखो। डॉक्टर कहेगा घी के करीब मत जाना, बहुत ताकतवर चीज है। घास जितनी मर्जी खा लो, सारा दिन सोते पड़े रहो, बीमार नहीं होगे। लेकिन घी के 2 चमचे खाए, 2 घंटे जॉगिंग करनी पड़ेगी उसको हजम करने के लिए। तो 2 घंटे ज्यादा हो गई, थोड़ा कम कर लें। ऐसा ना हो कल से कोई 2 घंटे भागना शुरू कर दे, थोड़ा सा कम करें। एक चुटकुला सुना दूं आप लोग को, इमाम साहब अगर लोग नाराज ना हो। ये जब कहते हैं ना थोड़ा सा कम, तो एक जापानी और एक अमरीकी और एक पाकिस्तानी बैठे हुए थे। तीनों लंबी लंबी फेंक रहे थे ना। अमरीकी ने कहा कि हमारे जो जहाज हैं, हमारे जो खलाई मशीनें हम भेजते हैं ना आसमान में, वो बिल्कुल आसमान से चिपक के चलती हैं। इतनी टेक्नोलॉजी में हमने तरक्की की है, बिल्कुल आसमान से इतनी ऊपर भेजते हैं हम, आसमान से चिपक के चलती हैं। जापानी पाकिस्तानी ने कहा बिल्कुल आसमान से। अमरीकी ने कहा बस थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे। फिर जापानी ने बोला हमारी जो सबमरीन्स हैं, हमने इसमें इतनी तरक्की की है, वो बिल्कुल समंदर की तह से चिपक के चलती हैं। दोनों ने कहा बिल्कुल चिपक के, थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा ऊपर। और पाकिस्तानी क्या पेश करता भाई? पाकिस्तानी ने कहा बे तुम लोग क्या लाए हो मार्केट में? हम लोग की जो हमारी जो कौम है नाक से खाना खाती है, सारी दुनिया मुंह से खाती है, हमारी कौम किससे खाना खाती है? नाक से। उन्होंने कहा बिल्कुल नाक से। उन्होंने कहा बस थोड़ा सा नीचे। उन्होंने कहा बस थोड़ा सा नीचे। तो हम किसी से पीछे नहीं है, इसलिए शर्मिंदा ना हुआ करो।